ساہیوال سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر گاسپل بیپٹسٹ چرچ آف پاکستان مسیحی نوجوان اور غیر اقوامی شادی کے موضوع پر ایک پروگرام انعقاد کیا گیا۔ پاسٹر پیٹر نے دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کیا اور بشپ ابراہیم ڈینیل نے مسیحی نوجوانوں کے ساتھ خدا کا کلام شیئر کیا، اور اس موقع پر مسیحی نوجوانوں نے بشپ ابراہیم ڈینیل کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ ایسے پروگرام منعقد ہونے چاہیے۔ اس موقع پر مقررین نے کیا کہا جانتے ہیں۔ گھر میں آنا تھا اور مجھے بہت زیادہ شوق ہے کہ میں خدا کے نام کو لے کے آگے چلوں، اپنے ریلیجن کو بتاؤں۔ مسلم بھی اپنے ہمیشہ ریلیجن کو ایکسپلین کریں، ہم کیوں نہیں کریں گے، اور یہ ہماری خود کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے ریلیجن کو ساتھ لے کے چلیں، اپنے خداوند کا اور میں نے ابھی ریسنٹلی بولر کمپلیٹ کیا ہے اور ادھر اسٹارٹ کر رہا ہوں۔ اور آج کا پروگرام بہت اسپیشل تھا ہمارے یوتھ کے لیے، یہ بہت ہاٹ ٹاپک ہے اور موٹیویٹ ہے، تو ہم شکر کرتے ہیں ایسے خاتموں کا جو بائبل کی ویڈیو سے ہم ایسے کھاتے ہیں اور ہمیں گائڈ کر سکتے ہیں۔ اور ہماری ایجوکیشن میں زیادہ تر فوکس سوشل آسپیکٹ کا تھا، لیکن اس علاقے کی وجہ سے کہ خدا نے ہمیں علم اور فہم دیا کہ مجھے کو بائبل کی کانٹریبیوشن اور سوشل کانٹریبیوشن بھی دی۔